बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये एक तस्वीर है, मैंने आपको दिखानी है। मुर्तज़ा सुलंदी साहब ने शेयर की है और इस तस्वीर के अंदर इमरान रियाज खान और आफताब इकबाल और साबिर शाकिर साहब तशरीफ रखते हैं और अनील मुसर्रत साहब, ये 4 लोग हैं जी। इस वक्त आपको नज़र आ रहे हैं इस तस्वीर के अंदर। और मुर्तज़ा सुलंगी साहब ने तो मज़ीद जुल्म किया है कि ऊपर शेर लिख दिया है शाकर शुजाबाद का, असां उजड़े लोग मुकद्दरां दे वीरान नसीब दा हाल ना पूछ, तू शाकर आप सियाणा है साडा चेहरा पढ़ हालात ना पूछ। ए मैं उन्होंने मार देता जे शेर, ठीक है। अच्छा, ये लोग क्यों बैठे हुए हैं? ये लोग इसलिए बैठे हुए हैं कि ये बेरोजगार हो गए, मेरी राय के अंदर, ठीक है। और मैं आपसे हमेशा कहा करता हूँ कि मेरी असेसमेंट गलत भी हो सकती है, और मेरी राय के अंदर ये लोग बेरोजगार हो चुके हैं। बेरोजगार क्यों हो चुके हैं? कि पाकिस्तान के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा करना है या जो पाकिस्तान के खिलाफ बकवासियात करनी है, इमरान अहमद खान न्याजी का कवर लेके उस जॉब से इनको निकाल दिया गया। अच्छा, अच्छा, फिर वो जो लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ तो प्रोपेगेंडा हो रहा है। वो जिन्होंने पहले इनको असाइन किया हुआ था, वो उन्होंने अपने हाथ में बराह रास्त ले लिया। आप आजकल सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारा तिया पांचा पढ़ रहे होंगे इंडियन अकाउंट्स का कि जनाब बलूचिस्तान के हक के अंदर या बलोचों के नाम नहाद हकूक के हवाले से और या पख्तूनों के हवाले से जो मुख्तलिफ आईडीज प्रोपेगेंडा करती हुई पाई जा रही हैं, वो भारत में कहाँ से ऑपरेट हो रही है। ये तिया पांचा आजकल कोई कर रहा है? वही कर रहे होंगे ना जिनका ये काम है, ये जिनका फर्ज है करने के लिए, वो कर रहे होंगे। तो वो करते हुए आपको अक्सर ये जनाब फलां साहब है, ये वाली आईडीज चला रहे हैं, और ये इनकी असाइनमेंट रा के बलूचिस्तान डेस्क के ऊपर इस तरह के होते हुए पाए जा रहे हैं। मैं आपको इसकी 2 मिसालें देना चाहता हूं, ठीक है। और वो मास्टरमाइंड है, एक आईडी से शेयर करते हैं, बाकी से उसको रीपोस्ट करते हैं, और उसके बाद फिर बाकी काम यूथर उठा लेते हैं, ठीक है। अब पता नहीं वो भी यूथर जैनमन होते हैं या वो भी 2 नंबर की इस तरह की आईडीज बनी होती हैं। लेकिन मैं आपको 2 मिसालें पेश करना चाह रहा हूँ। मुझे इन वाकयात में जाने से पहले अनोशे रहमान साहब वाला वो वाकया याद आ गया कि जिसके अंदर एक हलफनामे के अंदर कि जब मेन जगह के ऊपर खत्म नबूवत की बात क्लैरिफाई हो गई और उस पर दस्तखत कर दिए गए, तो जो हलफनामा है उसके ऊपर खत्म नबूवत की बात सहवन रह गई, और उसके ऊपर जो जिस तरह से सेनेटर नौशीर रहमान की जान खतरे में डाली गई, अगर आपको याद हो, और बहुत सारे लोगों के ऊपर आवाज़ें कस दिए गए या उनके ऊपर वो बहतान तराश दिए गए, फतवे जारी हो गए। मैं उसकी मिसाल देते हुए ना आगे बढ़ूंगा। पिछले दिनों बड़ा प्रोपेगेंडा गर्म रहा, सरगर्म रहा कि फ़लस्तीनियों के हक में एक करारदाद पेश होने लगी, तो पाकिस्तान ने उसमें इसराइल के खिलाफ कार्रवाई वाला नुक्ता निकलवा 3 एक दिन रज के प्रोपेगेंडा। लेकिन मुज़ाहिर दफ्तर खारजा के बाबू हैं और ज्यादातर उनके अंदर इमरानडू हैं और ज्यादातर उनके अंदर यूथर्ड्स हैं और बदबूदार किस्म के घटिया किस्म के यूथर्ड्स हैं। वो कोई बता रहा था कि कनाडा के अंदर पाकिस्तान का सफारत खाना और उसके फर्स्ट सेक्रेटरी लेवल के लोग जो हैं, वो इस वक्त इमरानडोइज्म की प्रमोशन के लिए सरगर्म है वहां पर। किसी ने कल अपने सोशल मीडिया पर लिखा हुआ था, वल्लाह आलम बिस्वाब। लेकिन जब उस फॉरेन ऑफिस को फौरी तौर पे इसके खिलाफ रिएक्ट करना चाहिए था, उन्होंने 3 दिन के बाद एक लंबी चौड़ी अंग्रेजी में क्लैरिफिकेशन जारी कर दी कि जनाब वो जो करारदाद तैयार हो रही थी इसराइल के अंदर, उसमें दोनों तरफ के जंगी मुजरमों के खिलाफ कार्रवाई की बात की गई थी। और ज़ाहिर है कि इसराइल ने तो फौज के जरिए कार्रवाई की है ना, मलेशिया की कार्रवाई तो हमास की थी ना। तो इसराइल ने और उसके इसराइल को फौज को या उसके इवन उनको निकाल के ले जाना था अमेरिका ने और उसकी कुव्वतों ने वहां से, और ले दे के हमास फंस जानी थी। तो पाकिस्तान ने कहा कि नहीं, किसी के भी मुजरम को कोई सजा देने की बात ना करो, इसको खत्म कर दो, क्योंकि उन्हें पता था कि हमास फंस जानी है, फलस्तीनियों ने फंस जाना।
وہ وٹے مارنے کے جرم کے اندر مجرم ٹھہریں گے اور وہ گولی اور بم مارنے کے جرم کا بھی وہ سیلف دفاع کر لیں گے. گڑا ہوا ہے نا اس وقت پورے ویسٹ نے اور امریکہ کے میڈیا نے. وہ کہتے ہیں جی اسرائیلی جو فلسطینیوں کے بچوں کو قتل کر رہے ہیں, ان کی عورتیں کے پردے اڑا رہے ہیں, ان کے مردوں کو بم مار کے اڑا رہے ہیں, وہ سیلف ڈیفense میں ہو رہا ہے. انہوں نے اس وقت بیانیہ ایک پوری وہی اسرائیل کے پیڈ ٹاؤٹ جو ہیں پاکستان کے میڈیا پہ بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں, تو وہ تو پھر ان کا گھر ہے نا. امریکہ وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے نا, ویسٹرن پاورز بیٹھی ہوئی ہیں جو فل اسرائیل کی حمایت کر رہی ہیں. تو پاکستان نے یہ جرم کیا کہ پاکستان نے وہاں سے حماس کو ریسکیو کیا, لیکن یوتھروں نے ہر میری پوسٹ کے نیچے آ کر ویکھو ایڈیٹو بھی کچھ بولنا, ایڈیٹو بھی کچھ بولنا. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا وہ بولنے جن کا کام ہے فورن آفس والے, اور فورن آفس کے گھٹیا بابوؤں نے 3 دن لیے اس پہ بکواس کرنے کے, منہ کھولنے کے, اور اس سچویشن کو کلیئر کیا. تو آپ یہ دیکھیے کہ پروپیگنڈے کی ذمہ داری اب کن صاحب نے لے لی ہے, کیونکہ اے بے روزگار ہو گئے جی, تینوں جنے بے روزگار ہو گئے, وہ آپ خود پروپیگنڈا کر رہے ہیں, اور آئی ڈیز انہوں نے فالوئنگ کی بنوا لی ہوئی ہے ان جاہلوں کے ذریعے, ان وطن فروشوں کے ذریعے, ان ذہنی طور پہ معذور اور مجہول لوگوں کے ذریعے. اب وہ ان آئی ڈیز کے ذریعے آپریٹ ہوتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مقامی آئی ڈیز ہیں, ان میں سے 99% مقامی آئی ڈیز نہیں ہوتی. سوشل میڈیا کی بات کر رہا ہوں. اگلی بات آ جائے جی, بنگلہ دیش نے پاکستان سے مطالبہ کر دیا ہے کہ 4 ارب 20 کروڑ ڈالر جو ہے وہ آپ ہمیں کمپنسیشن دیں 1971 میں جو انہوں نے آپ نے ہمیں ڈیمیج کیا تھا, اور ساتھ میں ہم سے معافی مانگی. مجھے یاد آیا تاریخ کے اندر اب تک پچھلے 50 سال میں 1971 کے بعد کم از کم 2 دفعہ پاکستان کا کوئی نہ کوئی منتخب حکمران, غیر منتخب کی تو بات ہی چھوڑے, منتخب حکمران 2 مرتبہ مشرقی پاکستان سابقہ اور موجودہ بنگلہ دیش کے لوگوں سے نہ صرف کہ معافی مانگ چکا ہے, بلکہ جو واجپئی صاحب نے کیا تھا کہ انہوں نے پاکستان میں مینار پاکستان پہ آ کے پاکستان کے شہداء کے جو یادگار یا جو بھی تھا اس پہ چادر چڑھائی تھی, اور پاکستان زندہ باد کا نعرہ بھی لگایا تھا, جو پاکستان زندہ رہے, یعنی کہ اپنی طرف سے دعا کی تھی یا پاکستان کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا, جو ہم کہتے رہتے ہیں کہ انہوں نے کبھی دل سے تسلیم نہیں کیا. تو انہوں نے جا کر سمبولکلی مینار پاکستان, ٹھیک ہے نا, کیا تھا. اب جناب اللہ آپ کا بھلا کرے, اسی طرح مشرقی پاکستان کے جو کو بنگلہ دیش بنانے کے اندر جو لوگ مردار ہوئے تھے, ان کی جگہوں کے اوپر بھی جا کر پاکستان کے منتخب وزیر اعظم, مجھے یاد نہیں ہے یا تو وہ بینظیر بھٹو تھیں یا نواز شریف تھے, انہوں نے جا کے باقاعدہ چادر چڑھائی تھی اور فاتحہ پڑھی تھی. اور معافی مانگنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن جناب نہیں, وہ اپالوجی. اچھا, ہم نے وہ خبر پڑھی بی بی سی نے جو رپورٹ کی ہوئی تھی, اور اس سے یہ یوتھڑ اور یہ سارے پروپیگنڈسٹ اٹھا کے اس کو پروپیگیٹ کر رہے تھے. تو وہ پتہ چلا کہ جی ماضی کا ریفرنس آیا تھا کہ ماضی کے اندر جو ہے بنگلہ دیش اس امر کا مطالبہ کرتا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس نے پاسنگ ریفرنس کے ساتھ خبر کو آگے بڑھایا. یوتھڑ وہاں سے ہی اٹھا گئے, دیکھو معافی مانگ لئی ہے بنگلہ دیش کے ساتھ. یوتھڑوں کے ساتھ ساتھ وہ کمیونسٹ جو ہے نا, وہ گٹیا تن کترے جو ہے وہ بھی سرگرم ہو گئے, اور یہ کن کترے نہیں ہیں, ان کے پیچھے وہ انڈینز ہیں, تو وہ انڈین سرگرم ہو گئے. تو پھر بنگلہ دیش کے دفتر خارجہ کو یہ کلیریفیکیشن جاری کرنا پڑ گئی کہ جناب ہم نے تو کوئی ایسا مطالبہ ہی نہیں کیا ان مذاکرات کے اندر. پاکستان کی جو فورن سیکرٹری ہیں ممتاز زہرا بلوچ صاحبہ, وہ بنگلہ دیش کے دورے پہ گئی تھی, اور وہاں پہ ان کی سی ای او جو ہیں, چیف ایگزیکٹو جو ہیں ڈاکٹر یونس صاحب, ان سے ملاقات ہوئی اور اس کی تصاویر آئیں. اور حسب روایت حسب سابق ساڑھے تو الگ ہوئے نے نا مشرقی پاکستان والے بھی, ساڑھے پر بھی ان کے اعمال ہوں گے, اور پھر ابھی تک وہ عہدوں کے اوپر. تو خالدہ ضیاء میرے منہ سے نکل جاتا ہے, وہ مجیب کی جو بیٹی ہے ہاں, وہ اسی کے پروردہ لوگ بیٹھے ہوں گے نا, جو را کی کلیئرنس کے بغیر کوئی بندہ اپوائنٹ نہیں کرتی تھی, تو وہی لوگ بیٹھے ہوں گے نا. تو انہوں نے بھی وہاں پہ کلیریفیکیشن کے اجراء کے اندر کم از کم 3 دن کی تاریخ تاخیر کر دی. کل ہی اس کی
کلیریفیکیشن آئی کہ جناب ایسی کوئی بات تو کہی نہیں گئی. یہ دو واقعات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں اور دونوں میں اتنا خوفناک پروپیگنڈا ہوا کہ پاکستان کو اور پاکستان کی ریاست کو کارنر کر دیا گیا. یہ جو اندر بیٹھے ہوئے یوتھڑ ہیں کہ گھٹیا اور ذلیل لوگوں کی ایک گندی نسل پیدا کر دی گئی ہے جو کہ نہ جان چھوڑتی ہے اس ملک کی. سائڈ پہ ہو جو ہار گئے ہو نا تسی, بازی ہار گئے ہو, لیکن وہ سائڈ پہ نہیں ہوتے اور ہر کام کے اندر رکاوٹ ڈالتے ہیں, ہر کام کے اندر رکاوٹ ڈالتے ہیں اور ہر کام کو پاکستان کے مخالف لے جانے کی کوشش کرتے ہیں. اتنے گھٹیا لوگ میں نے اپنی تاریخ کے اندر نہیں دیکھے. آپ کو اعتراض ہے آپ سائڈ پہ ہو جائیے, اس کام کو ہو جانے دیجیے. آپ کہیے کہ جی میں نہیں کرتا, کرنا بھی میں ہی اور کرنا بھی گھٹیا طریقے دے نال ہے. یہ ان کی زندگی کا اصول ہے. میں نے کہا یہ دو واقعات اوپر نیچے ہوئے, ان کی آپ کے سامنے نشاندہی کر دی جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.